नहमदुहु व नुसल्लिम व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। रफ़ुल यदैन का जो मसला है ये उम्मत के दरमियान एक फ़ुरूई मसला था और उम्मत फ़ुरूई मसाइल में शिद्दत की उरूज पर नहीं जाती, लेकिन मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब ने उम्मत को फ़ुरूई मसाइल में तशद्दुद में उलझा कर इस तशद्दुद को उरूज तक पहुंचा दिया ये, और बदतमीज़ी की इंतहाओं को पहुंच गया ये। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की जो रफ़ुल यदैन वाली हदीस है जो बुखारी में भी मौजूद है, ये उसको बुनियाद बनाकर आइमा मुहद्दिसीन आइमा फ़ुक़हा के ऊपर जो मौसूफ़ चढ़ाई करते हैं वो बदतमीज़ी की इंतहा को पहुंची हुई है ये। और मिर्ज़ा साहब ने सिर्फ एक हदीस पकड़ी हुई है, अब्दुल्ला बिन उमर, सिर्फ एक हदीस ये, और बार बार इसे दोहराता मेरा मुकदमा बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है ये, बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है, मेरी दलील बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है ये। जब हम पूरे ज़ख़ीरा अहादीस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं तो हमें हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से 3 तरह की रिवायात मिलती हैं ये। यूँ कह लें कि 3 तरह के अमाल मिलते हैं रफ़ुल यदैन के हवाले से ये। नंबर 1, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा सिर्फ़ तकबीर ऊला की रफ़ुल यदैन करते थे, जैसा कि मुस्नद हुमैदी के अंदर और सही अबी अवाना के अंदर मौजूद है ये। नंबर 2, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा तकबीर ऊला प्लस रुकू वाली रफ़ुल यदैन करते थे, जैसा कि बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद है ये। तीसरा, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा तकबीर ऊला प्लस रुकू प्लस सुजूद तीनों जगह पर रफ़ुल यदैन करते थे, जैसा कि मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर भी मौजूद है ये मेरे पास मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा है और इसका सफ़ा नंबर जो है ना वो 200 सफ़ा नंबर इसका 213 है ये, और हदीस नंबर 2439 है ये इंटरनेशनल नंबरिंग है। मिर्ज़ा साहब आप बार बार मुतालबा करते हैं इंटरनेशनल नंबरिंग, तो ये भी इंटरनेशनल नंबरिंग तबा बैरूत लबनान से है ये, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा ये। यहाँ पर इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की अमल लिखा हुआ है कि रअयतुहु यरफ़अु यदैहि फ़ी रुकूइ व सुजूद। रावी कहते हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि वो रफ़ुल यदैन रुकू में भी करते थे और सजदों में भी। रअयतुहु यरफ़अु यदैहि फ़ी रुकूइ व सुजूद, इसके रावी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा है ये। अब गोया कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से 3 तरह की रिवायात आ गई हैं, तकबीर ऊला वाला भी, रुकू वाला भी और सजदे वाला भी ये, सुजूद में भी आ गया ये। अब या तरतीब तो ये होगी, नीचे से ऊपर की तरफ रफ़ुल यदैन जाएगा, तकबीर ऊला प्लस रुकू प्लस सुजूद, कि पहले तकबीर ऊला का रफ़ुल यदैन आया, फिर रुकू वाला रफ़ुल यदैन आया, फिर सजदों वाला रफ़ुल यदैन आया। सजदों वाले रफ़ुल यदैन का पूरी दुनिया में कोई भी कायल नहीं है ये, हत्ता कि मिर्ज़ा साहब इसके कायल नहीं है ये। और अगर हम ऊपर से नीचे की तरफ आएँ तो ये बात भी समझ में आती है ये कि पहले सजदों का रफ़ुल यदैन मनसूख हुआ, तर्क किया गया, फिर रुकू वाला रफ़ुल यदैन तर्क किया गया, और आखिर में तकबीर ऊला वाला रफ़ुल यदैन बाकी रखा गया ये। और इसकी तायद खुद हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की रिवायात से मिलती है ये। मिसाल के तौर पे मेरे पास ये मुस्नद अबी अवाना है, सफ़ा नंबर 334 है इसका ये, सफ़ा नंबर 334 है, और इसकी जील नंबर जो है ना वो 1 है ये। और यहाँ पर साहिब अबी अवाना मुश्किल एक उन्वान लेकर आए, बाबू रफ़िल यदैन फ़ी इफ्तिताह सलाह क़ब्ल तक़ीर बिहिज़ाई मनकबैहि वाली रुकूई वाली रफ़ी रासी मिन रुकूई व अन्नहु यरफ़अु बैन सजदतैन, ये उन्वान है ये। और उसके ज़ैल में 3 रिवायात हैं, और तीनों रिवायतें हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से हैं ये। बल्कि है कि इज़ा इफ्ततह सलाह रफ़अ यदैहि हत्ता युहादिया बिहिमा,
کہ جب نماز شروع کرتے تو اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھاتے یا کندھوں تک اٹھاتے. دونوں ائمہ محدثین نے اس کے معنی کیے ہوئے ہیں. وقال بعضهم حذو منکبہ، یہ الفاظ آ رہے ہیں. آگے فرمایا وَإِذَا أَرَادَ أَن يَرْكَعَ وَبَعْدَ مَا يَرْفَعُ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ لَا يَرْفَعُهُمَا. جب عبداللہ بن عمر رکوع کرتے، رکوع سے سر اٹھاتے تو فرماتے دونوں صورتوں میں رفع الیدین نہیں کرتے. رکوع جاتے ہوئے بھی نہیں کرتے تھے، رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے بھی نہیں کرتے تھے. اور اسی طرح آگے وَلَا يَفْعَلُ ذَلِكَ بَيْنَ السَّجْدَتَيْن، سجدوں کے درمیان میں نہیں کرتے. اب گویا کہ سجدوں والی رفع الیدین کی نفی خود عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اور رکوع جاتے ہوئے، رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے یعنی رکوع کی رفع الیدین کی نفی بھی خود حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. اور آگے مسند حمیدی کی روایت کو بھی صاحب ابی عوانہ نے مسند ابی عوانہ کے اندر ذکر کیا ہوا ہے. یہ تو 3 حدیثیں ہیں یہاں پر. یہ مسند ابی عوانہ، اور اس کی جو حدیث نمبر ہے انٹرنیشنل نمبرنگ میں وہ 1251 ہے. یہ حدیث نمبر 1251 یہ. آگے میرے بھائی میرے پاس یہ المصنف ابن ابی شیبہ، مصنف ابن ابی شیبہ جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 214 ہے. یہ صفحہ نمبر 214 کے اوپر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت امام مجاہد نقل کرنے والے ہیں. پوری سند جو ہے مرزا صاحب وہ بخاری و مسلم والی ہے. یہ سارے راوی بخاری اور مسلم کے ہیں. یہ امام مجاہد فرماتے ہیں ما رأیت ابن عمر یرفع یدیہ الا فی اول ما یفتتح. امام مجاہد فرماتے ہیں، یہ تابعی ہیں اور مفسر قرآن ہیں، تابعین میں سب سے بڑے مفسر مانے جاتے ہیں. یہ وہ فرماتے ہیں میں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کو دیکھا، وہ صرف تکبیر اولیٰ کا رفع الیدین کرتے تھے، اس کے علاوہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے. اور یہ مرزا صاحب حدیث نمبر انٹرنیشنل نمبرنگ میں 2452 ہے. یہ حدیث نمبر 2452 ہے. یہ آگے میرے بھائی ایک اور کتاب مسند حمیدی، یہ عبداللہ بن زبیر الحمید امام حمیدی کے نام سے مشہور ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ تعالی علیہ کے یہ استاد ہیں، اور اس درجہ کے پائے کے یہ محدث تھے جس حدیث کی سند میں امام عبداللہ بن زبیر رحمہ اللہ تعالی امام حمیدی کا نام آتا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی سند کی تحقیق کرتے ہی نہیں تھے. اس کے اندر حدیث ہے حدیث نمبر 614 انٹرنیشنل نمبرنگ میں مرزا صاحب 614 حدیث نمبر امام حمیدی رحمہ اللہ تعالی علیہ لے کر آئے ہیں. یہ اب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا افتتح الصلاۃ، اللہ کے پیغمبر کو میں نے دیکھا جب نماز شروع کرتے رفع یدیہ حذو منکبیہ، تکبیر اولیٰ کے وقت کندھوں کے برابر ہاتھ اٹھاتے. وَإِذَا أَرَادَ أَن يَرْفَعَ وَبَعْدَ مَا يَرْفَعُ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ فَلَا يَرْفَعُ وَلَا بَيْنَ السَّجْدَتَيْن. اللہ کے پیغمبر جب رکوع کرتے اور رکوع سے سر اٹھانے کا ارادہ کرتے تو فرماتے رکوع جاتے ہوئے، رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے بھی رفع الیدین نہیں کرتے تھے، ولا بین السجدتین، اور سجدوں کے درمیان میں بھی رفع الیدین نہیں کرتے تھے. یہ اب مسند حمیدی حدیث نمبر 614 ہے یہ، اور صحیح ترین حدیث ہے یہ. پھر سوال کیا جاتا ہے کہ دلیل دو کہ یہ منسوخ ہے، یہ دلیل دو منسوخ ہے. الحمدللہ تحدیث بن نعمت کے طور پہ کہتے ہیں کہ 30 سے زائد احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف عبداللہ بن عمر سے رکوع اور سجود کی رفع الیدین کے منسوخ ہونے پر بطور حوالہ پیش کر سکتے، صرف عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ تحدیث بن نعمت کے طور پہ یہ بطور پھکی کے، بطور چورن کے تاکہ پیٹ میں درد نہ ہو، یہ بطور 4 کتابیں حوالے کے طور پر پیش کی ہیں. یہ ہمارے پاس اس کی دلیل بھی موجود ہے کہ اللہ کے پیغمبر نے پہلے کیا اور پھر چھوڑ دیا، اور یہ روایت بھی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. یہ میرے پاس اخبار الفقہاء والمحدثین، اخبار الفقہاء والمحدثین صفحہ نمبر اس کا 214 ہے. یہ صفحہ نمبر 214 ہے، اور اس صفحہ نمبر 214 کے اوپر راوی جو ہیں وہ بھی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ہی ہیں. یہ فرماتے ہیں کننا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، بھی مکہ تھا، مکہ میں
نرفع ایدینا فی بدی الصلاۃ ففی داخل الصلاۃ عند رکوع، کہ جب ہم مکہ میں تھے نا تو ہم نماز کے شروع والا رفع الیدین بھی کرتے تھے اور نماز کے اندر رکوع والا رفع الیدین بھی کرتے تھے یہ۔ فلما ہاجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم الی المدینہ، اللہ کے پیغمبر نے جب مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی، ترک رفع الیدین فی داخل الصلاۃ عند رکوع، اللہ کے پیغمبر نے نماز کے اندر رکوع والا رفع الیدین چھوڑ دیا۔ وثبت علی رفع الیدین فی بدی الصلاۃ، اور نماز کے شروع والا رفع الیدین باقی رکھا یہ۔ توفیہ، یہاں تک کہ اللہ کے پیغمبر کا انتقال ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دار فانی سے تشریف لے گئے۔ اب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے سجدوں والی رفع الیدین بھی منسوخ تھی۔ اگر تم کہتے ہو عبداللہ بن عمر نے ہمیشہ کیا ہے، پھر سجدوں والا رفع الیدین کیوں نہیں کرتے ہو یہ؟ اور یہ عبداللہ بن عمر سے موجود مروی ہے یہ۔ تو خلاصہ کیا ہے، جب اوپر سے نیچے کی طرف آتے ہیں تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایات سے اس ترتیب کی تائید ہوتی ہے کہ پہلے منسوخ ہوا سجدوں والا، پھر منسوخ ہوا رکوع والا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف آخری یعنی پہلا تکبیر تحریمہ علی رفع الیدین باقی رکھا۔ اور اسی کی تائید حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ روایت جو اخبار الفقہاء والمحدثین میں ہے کہ ہم نے مدینہ میں رکوع والا رفع الیدین چھوڑ دیا تھا اور صرف تکبیر اولیٰ والا رفع الیدین باقی رکھا تھا یہ۔ اللہ رب العزت عقل سلیم عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔